أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم منزل بمنزل کربلا قسط نمبر 20 کہ اب ہم شہادتوں کا تسلسل بیان کرنے جا رہے ہیں اور آج ہم اس سلسلے کے سب سے پہلے شہید دل بند مشتبہ قاسم ابن الحسن کا ذکر کریں گے جن کی شہادت امام حسین علیہ السلام کے لیے ایک عظیم ترین مصیبت تھی عزیزو جب مولا امام حسن علیہ السلام کا آخری وقت آیا اور آپ رونے لگے تو امام حسین علیہ السلام نے پوچھا بھیا آپ کیوں گریا فرما رہے ہیں جبکہ ان قریب آپ اپنے اجداد کے جوار میں ہوں گے تو امام مشتبہ نے جواب دیا تھا اے حسین میں اس وقت خود پہ نہیں بلکہ آپ پہ گریا کر رہا ہوں مجھے کربلا کا دن یاد آ رہا ہے جب آپ تنہا ہوں گے بس اے ابا عبداللہ آپ کے دن جیسا اور کوئی سخت مصیبت والا دن کسی کا نہ ہوگا آپ حسن مشتبہ کی نشانی شہزادہ قاسم اپنے بابا کی نیابت میں اپنے چاچا پہ جان قربان کرنے پہ آمادہ ہیں روایاتوں میں آیا ہے کہ شہزادے کو امام نے اجازت نہ دی لیکن بھتیجے نے بہت اصرار کیا یہاں تک کہ اپنے چچا کے قدموں پہ سر رکھ دیا امام علیہ السلام کا دل اپنے بھائی کی یاد کے لیے تڑپ اٹھا اور پوچھنے لگے پیارے بیٹے تم موت کو کس طرح محسوس کرتے ہو جناب قاسم نے شجاعت کے ساتھ جواب دیا اہلی من الاصل چچا جان موت شہد سے زیادہ میٹھی ہے بالآخر امام حسین علیہ السلام نے شہزادے کو اجازت دی راوی بیان کرتے کہ وداع کے وقت چچا بھتیجے نے ایک دوسرے کو گلے لگا کر خوب گریہ کیا یہاں تک کہ دونوں غشی کی حالت میں چلے گئے کیونکہ جانتے تھے کہ اب موت کے بعد ہی ملاقات ہوگی تاریخی دستاویزات نے دشمن کے ایک سپاہی کے قول کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ ایک نوجوان لڑکا خیموں سے باہر آیا ہے جس کا چہرہ چاند کے ٹکڑے کی طرح چمک رہا تھا اس نے ہم پہ حملہ کیا جبکہ اس کے چہرے سے اشک رواں تھے اور رڈس پڑ رہا تھا وہ کہہ رہا تھا کہ اگر تم مجھے نہیں جانتے تو جان لو کہ میں ہوں حسن مجتبیٰ کا بیٹا اور فرزند ہوں سبط نبی مصطفیٰ کا جن کا لقب امین ہے یہ حسین ہے تمہارے درمیان ایک گروہ لی ہوئے اسیر کی مانند ایسے لوگوں کے درمیان جن کو اللہ تعالیٰ کبھی بھی جزائے خیر نہیں دے گا امید بن مسلم کہتے کہ اتنے میں خیمہ گائے حسینی سے ایک حسین ترین نوجوان مثل چاند کے ٹکڑے کے برآمد ہوا اس نے قمیض اور عبا زیب تن کی ہوئی تھی اس کے ہاتھ میں تلوار تھی پیروں میں نالین تھی اور بائیں والی جوتی کا تسمہ کھلا ہوا تھا مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اس نوجوان نے زرہ بھی نہیں پہنی ہوئی تھی کم سنی کے باوجود بہادری کے ساتھ جنگ کی اور 3 سواروں سمیت کل 35 افراد کو واصل جہنم کیا بس عمر بن سعد بن نفیل بولا میں اس نوجوان پہ حملہ کروں گا تو میں نے کہا سبحان اللہ یہ جو اطراف میں تم نے اتنے لوگ قتل کیے ہیں کیا یہ کافی نہیں تو وہ بولا میں اس پہ حملہ ضرور کروں گا بس اس نے اس نوجوان کے سر پہ وار کیا جس کی تاب نہ لا کر یہ نوجوان منہ کے بل زمین پہ گرا اور گرتے ہوئے آواز چچا جان میری مدد کیجیے روایت کہتی ہے کہ امام حسین علیہ السلام بھتیجے کی ندا سنتے ہی مند عقاب فوجی اشکیا پہ جھپٹے اور قاسم کے قاتل عمرو بن سعد بن نفیل ملون پہ وار کیا اس نے ہاتھ سے آپ کی ضربت روکنے کی کوشش کی اور اس کا ہاتھ کٹ گیا بس وہ مدد کے لیے چلایا اس دوران اس کی مدد کے لیے گھوڑوں کی بھاگ دوڑ کی وجہ سے کوئی نہ آیا وہ لعین ٹاپوں تلے آ کر عبرت ناک موت مار گیا جب جنگ کی دھول بیٹھ گئی تو امام حسین علیہ السلام قاسم کے سرحانے پہنچے اس وقت شہزادہ ایڑیاں رگڑ رہا تھا یہ دیکھ کر امام حسین علیہ السلام بولے اے میرے بچے اللہ اس قوم پہ لعنت کرے جنہوں نے تجھے قتل کیا تیرے جد کو قیامت کے دن اپنا دشمن بنا لیا کس قدر سخت ہے تیرے چچا پہ کہ تو اسے مدد کے لیے پکارے اور وہ بر وقت تیری مدد کر نہ کر سکے اب جب وہ تیرے سرحانے پہنچے تو تجھے کوئی نفع نہ ہو واللہ آج کا دن مددگاروں کی قلت اور حملہ آوروں کی کثرت کا ہے پھر امام حسین علیہ السلام نے قاسم کی لاش اٹھائی راوی کہتے ہیں کہ قاسم کے پیر زمین پہ خط دیتے جا رہے تھے اور امام حسین علیہ السلام نے ان کو اپنے سینے سے لپٹایا ہوا تھا اور قاسم کا سینہ حسین مولا کے سینے سے متصل تھا بس قاسم کی لاش کو خیمہ گاہ لا کر علی اکبر کے پہلو میں رکھ دیا روایت میں ہے کہ اس کے بعد امام حسین علیہ السلام نے دعا کی اے اللہ
इन्हें परागंदा कर देना और इन्हें चुन चुन कर हलाक कर देना, इनमें से किसी को न छोड़ना और इनको हरगिज माफ ना फरमाना। फिर फरमाया, ऐ मेरे चचे की औलादो, रिश्तेदारों और घर वालों, सब्र करो, बस कुछ और लम्हे सब्र करो, वल्लाह तुम आज के बाद फिर कभी भी मुसीबत ना देखोगे। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियल अज़ीम।